السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج پھر میں گاڑی لے کر نکل چکا ہوں۔ یہاں پر جگہ جگہ موبائل کیمرہ اور سیٹ بیلٹ کا کیمرہ، اسپیڈ کیمرہ، ہر جگہ پر چوکر میں ہو کر گاڑی چلانی پڑتی ہے۔ تھوڑا سا بھی ادھر ادھر ہوا تو ترنت فائن آ جاتا ہے ترنت۔ سامنے رہا ہوٹل لیمونا، بہت فیمس ہوٹل ہے یہاں کا۔ یہ ہے بینک، گزارش ہے کہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں پلیز، بہت مہربانی ہوگی آپ کی، کیونکہ ابھی چینل نیا نیا کھولا ہوں تو تھوڑا آپ کو مجبور کریے سبسکرائب کریے چینل کو اور اپنے دوستوں میں شیئر کریے زیادہ سے زیادہ، تاکہ اور کھل کر میں ویڈیو بنا سکوں اور تھوڑا سبزی کے بارے میں تھوڑا اور ایکسپلور کر کے آپ کو دکھا سکوں۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر سکتے ہیں، بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا۔ ابھی میں جا رہا ہوں انشاءاللہ حلاق کے پاس، تھوڑا داڑھی بھی سیٹ کرواتے ہیں، تھوڑا تھوڑا کہیں چھوٹا ہے کہیں بڑا ہے، چلیے آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں وہاں انشاءاللہ۔ دیکھیے دوستو، یہ ہے اسپیڈ کیمرہ، دیکھیے جو نمبر رکھا ہوا ہے یہ اسپیڈ کیمرہ ہو چکا ہے 90 والی اسپیڈ والا روڈ۔ یہ رہی مسجد، ماشاءاللہ بہت خوبصورت مسجد ہے۔ دیکھیے آپ کو والی ویڈیو میں یہی روڈ تھا جو رات میں نے ویڈیو بنایا تھا، یہ ہے صبح کا ٹائم۔ لمٹ 120، تو یار اللہ کا دکان، چلیے اندر چلتے ہیں انشاءاللہ، باہر داڑھی وڑی سیٹ کرواتے ہیں، آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں انشاءاللہ۔ تو یہ حلق، یہاں اپن حلق بولتے ہیں اپنے انڈیا میں۔ تو دوستو داڑھی اوڑی بنوا چکا ہوں، ابھی چل رہا ہوں روم پر، تو آپ لوگ بتائیے کہ ابھی صحیح لگ رہا ہوں یا پہلے، کمنٹ میں آپ لوگ بتا سکتے ہیں۔ اس رات میں کیا ہے، پیسہ ہے، کیش؟ نہیں کیش نہیں، یہ سب گاڑی کی چابی ہے۔ تو دوستو یہ ہے ہمارے اسلم بھائی۔ اسلم بھائی آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ارے بھائی السلام علیکم، جو بھی بھائی دیکھ رہا ہے اس چینل کو سبسکرائب کرو اور لائک کرو۔ السلام علیکم دوستو، یہ ہے لیکزس، اس کو لے جانا مختلف دھلوانے میں، دیکھیے کتنی گندی ہو چکی ہے گاڑی۔ اس کو دھلوانا ہے، بہت زیادہ گندی ہو چکی ہے گاڑی۔ چلیے انشاءاللہ چلتے ہیں مسئلے پر۔ دیکھیے آپ لوگ، اندر سے باہر سے تو دکھائی دیا ہم آپ لوگوں کو، اس کا
पेट्रोल भी तकरीबन ख़त्म ही हो चुका है। ये सीट बेल्ट का अलार्म बोलना मसला, जहाँ पर गाड़ी धुलवानी है देखिए आप लोग, गसील सियारात देखिए ऊपर लिखा हुआ है। कौन ब्लू गसील कौन तुर्की सलातीन दोस्तों, गाड़ी धुल चुकी है। तो दोस्तों गाड़ी धुलवा लिया हूँ, अब चलता हूँ सीधा रूम पर। ये शायद एक गेट भी खुला रह गया है, गाड़ी रुक कर गेट बंद करते हैं, उसके बाद चलते हैं इंशाल्लाह। तो दोस्तों ये था आज का व्लॉग वीडियो, जो भी आप बोल रहे हैं। तो आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें।